أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. صمد الشرات سے ہم لوگ آئے جحفہ، جحفہ سے عزور، اور اب انشاءاللہ ہم مستورہ جا رہے ہیں. تو یہاں پہ مغرب کی نماز کے لئے رکھیں، ایک مصلہ ہے. سبحان اللہ، یہ حجاز کے مصلیات بھی بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں، بہت ہی سکون ملتا ہے یہاں نماز پڑھ کے. اور یہ کسی فاعل الخیر نے مسجد بھی بنوائی ہے، پانی کا بھی بڑا اچھا انتظام ہے، پودے بھی لگوا دیے ماشاء اللہ، خوبصورت ہوگی جگہ ساری کی ساری. وہ پیچھے ہمارے طوال حمامہ بالکل بیک گراؤنڈ میں. نظر نہیں آئے گا. اور یہ ہے سمورا کا درخت. اللہ اکبر. اور یہ سلامہ کا درخت. اگر یہ اذان دے دو، شروع کرو اذان، ہو گیا ٹائم. ہاں ہاں